السلام علیکم، میرا نام ارشد علی ہے اور میں ضلع جھنگ سے آیا ہوں۔ تو میری وائف کو شٹیکا کا تکلیف تھی، ہم لوگوں نے بہت علاج کروایا، اپنے ضلع سے ڈاکٹر سے چیک کروایا، انہوں نے یہ علاج کیا لیکن فرق نہیں پڑا۔ اس میں ہمیں انہوں نے کبھی بولتے تھے آپریشن کرواؤ، کبھی بولتے ہیں انجیکشن لگواؤ، پھر اللہ بہتر کرے گا۔ تو ہم لوگ گھبرائے ہوئے تھے نا، اس کا علاج آپریشن صحیح نہیں ہے، تو علاج میڈیسن کھا رہے تھے، اس سے بھی بہتر نہیں فرق پڑ رہا تھا اور بہت خرچہ کر رہے تھے۔ پھر ہم نے فیس بک پہ یہ عنبر شہزاد کے ڈاکٹر صاحب ہیں، یہ پنڈی میں ان کا میں نے چینل فیس بک پہ دیکھا، تو انہوں نے CPT پاکستان کے نام سے کہ انہوں نے یہ بنایا ہوا ہے۔ پھر ہم نے ان سے رابطہ کیا تو انہوں نے ہمیں بہت تسلی دی کہ آپ آ جائیں، آپ کا انشاءاللہ مریض ٹھیک ہو جائے گا۔ اور ہم یہاں آئے، ہم نے علاج کروایا، ابھی ہمارے مریض کو 100 میں سے 90% بالکل ٹھیک ہیں، وہ مطمئن ہیں۔ تو ہم نے ان سے علاج کروایا، بہت ہمیں اچھا محسوس ہوا۔ ہم دوسرے لوگوں سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ کو ایسا مسئلہ ہے تو موروں کا کسی قسم کا مسئلہ ہے تو آپ ڈاکٹر صاحب سے، ان سے CPT پاکستان ڈاکٹر عنبر شہزاد صاحب سے رابطہ کریں اور اپنا وقت بھی بچائیں اور پیسہ بھی بچائیں، اور بالکل بہت اچھا علاج کرتے ہیں۔ شکریہ۔